अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फ़रज़ अलल मुअमिनीन अस्सलात वस्सियाम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना अल्लज़ी हुवा सय्यिदुल मुरसलीन व हुवा सय्यिदुल अनाम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल इज़ाम इला दारिल क़ियाम अम्मा बाद। हज़रात, रमज़ान मुबारक में अल्लाह ने ईमान वालों पर रोज़े फ़र्ज़ किए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वाले बड़े शौक़ और जज्बे के साथ रोज़ों का अहतमाम करते हैं और बाकी मौसमों के बनिस्बत रमज़ान में नमाज़ों का भी बहुत अहतमाम पाया जाता है। जैसा कि हम देखते हैं कि बाकी दिनों में मस्जिदों के अंदर इतने नमाजी नहीं हुआ करते हैं जितने रमज़ान मुबारक के अंदर नमाजी होते हैं। ये दरअसल इन नमाज पढ़ने वालों का शौक़ नहीं है, ये रमज़ान के असरात होते हैं। कभी तो इंसान अपने जज्बे से अमल करता है चाहे माहौल कैसा भी हो, और कभी माहौल इंसान को करा देता है। रमज़ान चूँकि बरकतों का महीना है, उसके असरात पूरी सोसाइटी पर पड़ते हैं। इसलिए वो भाई कि जो बाकी दिनों में नमाज़ों में कोताहियाँ करते हैं, रमज़ान में वो भी कोशिश करते हैं कि कम से कम इस महीने में तो हम नमाज एहतमाम से पढ़ें। बल्कि बाज़ दफ़ा तो बहुत गमनाक मंजर ये देखने को मिलता है कि रमज़ान मुबारक में मस्जिदें आबाद होती हैं और जो ही ईद की नमाज़ हो जाती है और ईद के दिन ज़ोहर की नमाज के बाद अचानक माहौल बदल जाता है और वही चंद मुतय्यना अफराद जो नमाज पढ़ने के लिए आया करते थे पहले, बस उतने ही अफराद होते हैं। बाकी तमाम वो नमाजी गायब हो जाते हैं, वह वो रमज़ानी नमाजी हैं। बहरहाल, रमज़ान मुबारक में नमाजों के औकात के सिलसिले में चंद गुजारिशात हैं। पहली बात यह है कि रमज़ान के अलावा फजर की जमात देर से पढ़ना अफजल है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जमात में शामिल हो सके। और उसके लिए हदीस मुबारक है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मुबारक इरशाद है, अस्फिरू बिल फज्र फ़इन्नहु अअज़मु लिल अज्र। फजर की नमाज को रोशनी आने के बाद पढ़ो, अजर ज़्यादा होगा। यह हदीस तिरमिज़ी शरीफ में मौजूद है। लिहाजा रमज़ान के अलावा बाकी मौसमों में फजर की नमाज तुलुए आफ्ताब से 25 या 30 मिनट पहले खड़ी की जाती है और मसनून क़िराअत के साथ नमाज अदा हो जाती है। आमतौर पर जब ये पूछा जाता है कि फजर की जमात कब पढ़ी जाए, तो उसका जवाब अहादीस और फ़ुक़हा किराम की आरा की रोशनी में ये है कि तुलुए आफ्ताब से निस्फ घंटा पहले फजर की जमात खड़ी करनी चाहिए और इस तरह से मसनून क़िराअत के साथ हमारी जमात अदा हो जाएगी और उसके बाद 15-20 मिनट का वक्त बाकी रहेगा तुलुए आफ्ताब होने में। रमज़ान मुबारक में अज़ान फ़जर के फ़ौरन बाद जमात खड़ी कर देनी चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा 10 या 15 मिनट का फासला रखना चाहिए ताकि हमारे वो भाई कि जो देर से जमात की वजह से अपने घरों में नमाज पढ़ लेते हैं, पाया ये जा रहा है कि मस्जिद में जमात चूँकि देर से होती है, अज़ान फ़जर के बाद आध पौन घंटे तक लोग इंतज़ार करते हैं और हमारे बहुत सारे भाई जो अपने कलिमात पढ़ते हैं और दुआओं में मशगूल रहते हैं, कुछ तिलावत करते हैं, लेकिन बहुत सारे अफराद जो हैं वो ये सोच कर कि जमात देर से होगी और सहरी की वजह से और आगे जागने की वजह से उनको जल्दी रहती है, तो वो अपने घरों में ही फजर की नमाज़ पढ़ लेते हैं और पढ़ने के बाद आराम करते हैं। इसलिए मस्जिद के मुंतज़िमीन और मस्जिद के आइम्मा हज़रात अगर रमज़ान मुबारक में अज़ान फ़जर के थोड़ी ही देर के बाद, बस इतनी देर के बाद कि जिसमें 50-60 आयतें तिलावत की जा सकें, बुखारी में हदीस मौजूद है कि जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की अजान के बाद सुन्नतें पढ़ करके इतनी देर वक्फा फरमाते थे जिसमें 50-60 आयतें तिलावत की जा सकें, और ज़ाहिर ये 5 से लेकर 10 मिनट तक हो जाएंगी। तो इतना वक्फा करने के बाद भी जमात खड़ी हो जाती थी। मुतअद्दिद हदीसें तमाम हदीस किताबों में मौजूद हैं, खुद बुखारी शरीफ में भी हदीस मौजूद है। लिहाजा रमज़ान मुबारक में फजर की नमाज जल्द रखी जाए, उसके नतीजे में महल्ले के तमाम नमाजी जमात में शामिल हो सकेंगे और ये कोताही नहीं होगी कि मस्जिद के अंदर देर से नमाज रखी गई, महल्ले के बहुत सारे लोग जो है वो मस्जिद में आ ही नहीं पा रहे हैं। दूसरी नमाज जिसमें वक्त के अंदर तौसी बरतनी चाहिए वह है मगरिब की नमाज का वक्त। आम दिनों में मगरिब की अजान के फौरन बाद जमात खड़ी हो जाती है और चूंकि मगरिब की नमाज में अजान के बाद कोई सुन्नत भी नहीं है, इसलिए अजान हुई और उधर से जमात खड़ी हो जाती है। रमज़ान मुबारक में चूंकि इफ्तार करना होता है, इसलिए अजान के दौरान लोग इफ्तार करते हैं, अजान के बाद भी 5-7 मिनट का इंतज़ार करना चाहिए ताकि घरों में जो हमारे भाई इफ्तार करते हैं वो भी मस्जिद में शामिल हो सके। इस सिलसिले में बेहतरीन तर्ज अमल हरमैन शरीफैन यानी काबतुल्लाह मुकर्रम और मदीनतुल मुनव्वरा में पाया जाता है कि वहाँ अजान के बाद काफ़ी देर
کا وقفہ رکھا جاتا ہے جسے لوگ اطمینان کے ساتھ افطار کر سکیں، اور پھر مسجد نبوی میں خانہ کعبہ میں جو دسترخوان بچھتے ہیں جس میں لاکھوں لوگ افطار کیا کرتے تھے، وہ سارے دسترخوان اٹھا لیے جاتے تھے اور اس کے بعد بھی جماعت کھڑی ہوتی تھی۔ ہم نے بھی دیکھا کہ اذان مغرب کے بعد تقریباً 12 منٹ کے بعد جماعت کھڑی ہوتی تھی، اور اس بیچ میں لوگ بڑے اطمینان کے ساتھ اتنا کھا پی لیتے تھے کہ اگر ان کو رات کا کھانے کی نوبت نہ آئے تو ضرورت پوری ہو جاتی تھی۔ لہٰذا مغرب کی اذان کے بعد فوراً جماعت کھڑی نہ کی جائے، بلکہ کچھ وقفہ دیا جائے 5-7 منٹ کا، تاکہ لوگ گھروں میں جو افطار کرتے ہیں وہ مسجد میں آ سکیں اور جماعت میں شامل ہو سکیں۔ گھروں میں افطار کرنے والے لوگ دیکھتے ہیں کہ مسجد میں تو بہت جلدی لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں، اس لیے وہ مغرب کی نماز اپنے گھروں میں ادا کرتے ہیں، حالانکہ رمضان مبارک میں نمازوں کی فضیلت بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کا ارشاد مبارک ہے، رمضان میں نوافل کا ثواب فرضوں کے برابر ہے اور فرضوں کا ثواب 70 فرائض کے برابر ہو جاتا ہے۔ دیکھا یہ بھی گیا کہ مسجد میں جلدی جماعت کھڑی ہوتی ہے، بعض لوگوں کے منہ میں کھجوریں ہوتی ہیں اور ادھر سے جماعت کھڑی ہو جاتی ہے، وہ گٹھلیاں پھینکتے رہتے ہیں اور چباتے رہیں گے اور نماز میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، وقفہ دیا جائے، کوئی حرج نہیں ہے وقفہ دینے میں، اور اتنے چند منٹ کا وقفہ دینے کی وجہ سے آپ کی نماز میں کوئی مذاکرہ، کوئی حرج نہیں ہوگا۔ پھر جب اطمینان کے ساتھ آدمی تھوڑا سا کچھ کھا پی لے، یعنی افطار کر لے، اس میں کھجوریں، کچھ پھل، پانی پی لیا، تو مغرب کی نماز اطمینان کے ساتھ پڑھی جا سکے گی۔ ورنہ ایک آدھ کھجور سے افطار کر لیا اور بھوک کا تقاضا برقرار ہے تو مغرب کی نماز میں بھی عجلت رہتی ہے، اور اگر امام نے ذرا سے لمبا کر لیا تو نمازوں کو بوجھ پڑ جاتا ہے۔ لہذا مغرب کی نماز کے وقت میں اہتمام کیا جائے کہ تھوڑا سا وقفہ دیں تاکہ لوگ افطار کر کے اپنے گھروں سے مسجد میں شامل ہو سکیں، اور جو حضرات مسجدوں میں افطار کرتے ہیں وہ بھی اطمینان کے ساتھ دسترخوان اٹھا کر کے اور اپنے منہ کو صاف کر کے بھی جماعت میں شامل ہو سکیں۔ رمضان مبارک میں چونکہ تہجد کی تراویح کی نماز بھی پڑھی جاتی ہے، اس لیے بہت سارے لوگوں کا تقاضا رہتا ہے کہ جلد نماز شروع کی جائے تاکہ ہم جلد نماز سے فارغ ہو جائیں۔ حضرات ایک نقطہ پہلے یہ سمجھ لیں کہ جن لوگوں کو جلدی رہتی ہے، جلد سے جلد نماز ادا ہو جانی چاہیے، وہ ذرا غور کر لیں، یہ جلدی نماز ادا کرنے کے بعد آپ اپنے گھروں میں کیا کرتے ہیں؟ کیا جلدی نماز ادا کرنے کے بعد فوراً اپنے گھروں میں جا کے لوگ سو جاتے ہیں؟ ظاہر ہے نہیں۔ پورے سال 10-11 بجے لوگوں کے سونے کا معمول ہے۔ رمضان مبارک میں وہی 10 ساڑھے 10 بجے تک تراویح سے لوگ فارغ ہو جائیں گے، تو 10 بجے تک آج کل تقریباً 8:30 بجے عشاء کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ 8:30 بجے اگر نماز عشاء کا وقت شروع ہو رہا ہے، 10 بجے تک یقیناً لوگ فارغ ہو جائیں گے، 20 رکعت تراویح اطمینان سے پڑھ کر کے فارغ ہو جائیں گے۔ تو اب وہ تو 10 بجے کے بعد ہی سونے کا عام دنوں میں بھی آپ کا معمول تھا، رمضان میں بھی وہی معمول ہے، تو آپ کو فرق کیا پڑ رہا ہے؟ اس لیے یہ دراصل دھوکہ ہے انسان کو، اور انسان کا نفس اسے دھوکہ دیتا ہے۔ نماز جلدی ہو جانی چاہیے، ہم گھر جائیں گے، گھر جا کر کیا کریں گے؟ ظاہر ہے کھانے پینے میں مشغول ہو جائیں گے، کچھ لوگ ٹی وی دیکھنے لگیں گے، کچھ غیر ضروری باتوں میں مشغول رہیں گے، اس کے بعد اپنے معمول کے مطابق جو سونے کا وقت ہے اسی میں سویا کرتے ہیں۔ لہذا نماز عشاء میں جلدی نہیں کرنی چاہیے۔ ہاں، نماز عشاء کا جو وقت نمازوں کے اوقات اور ٹائم ٹیبل میں دکھایا گیا ہے، جیسے ہمارے یہاں کشمیر میں میقات الصلاۃ نمازوں کے اوقات دکھانے کا ایک مسترد ترین کیلنڈر ہے، اور اس میقات الصلاۃ کے مطابق ہی دنیا کے تمام کیلنڈر ہیں، چاہے جو بھی کیلنڈر ہو وہ وہی ٹائم دکھاتا ہے جو میقات الصلاۃ کا ہے۔ تو میقات الصلاۃ میں جو وقت دکھایا گیا اس وقت پر اذان پڑھی جائے، اور اس کے بعد 10 منٹ کے بعد جماعت کھڑی کی جائے، اور اگر کہیں حالات کی وجہ سے مشکلات ہوں اور حالات کا تقاضا ہو کہ اسے پہلے نماز پڑھنی ہے، تو میقات الصلاۃ میں جو وقت دکھایا گیا ہے اس سے 10 منٹ پہلے اذان پڑھی جائے، اور میقات الصلاۃ میں جو شروع عشاء ہے اس پر جماعت کھڑی کی جائے، اور اس کے بعد پھر تراویح پڑھ کر کے اطمینان کے ساتھ تراویح پڑھ کر کے پھر نمازوں سے فارغ ہوں، اس کے بعد پھر اپنے گھروں کو تشریف لے جا سکتے ہیں۔ عشاء کے تہجد کی نماز کے لیے رمضان مبارک ایک بہترین موسم ہے، اس لیے کہ سحری کے لیے تو لوگوں کو جاگنا ہی ہے۔ جو آپ جاگیں گے اس میں 10 منٹ پہلے یا 15 منٹ پہلے اگر جاگیں گے اور چند رکعتیں تہجد کی نماز ادا کر کے پھر دعاؤں میں مشغول ہو جائیں، اس طرح سے انشاءاللہ رمضان مبارک کے نمازوں کی پابندی کے نتیجے میں آدمی اپنے آپ کو مکمل نمازی بنا سکے گا، اور اگر یہ عادت پختہ ہو گئی اس کے بعد پھر زندگی بھر یہ عادت برقرار رہتی ہے۔ بہرحال فجر کی نماز کے وقت کے سلسلے میں درخواست کی گئی مسجدوں کے منتظمین اور مسجدوں کے ائمہ حضرات اس کو عملا سکتے ہیں اور اس کا فائدہ ہوگا۔ اسی طرح سے مغرب اور عشاء کی نماز کے سلسلے میں جو درخواست کی گئی اس پر عمل کیا جائے اور اس پر عمل آ جائے۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔